اندھے شہر طوفان سے کیا کانتا ہے دل تیرا اندھے شہر طوفان سے کیا نہ بدا تو بہر تو کشتی بے تو ساحل بے تو الحمد للہ وکفا وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد قال الله تعالى وذكر فان الذكرى تنفع المؤمنين صدق الله العظيم قام ہے جب تک ہے مٹی کا ایک انبار تو قام ہے جب تک ہے مٹی کا ایک انبار تو پختہ ہو جائے تو ہے شمشیر بے زنہار تو جناب صدق سامعین اکرام جب انسان اس دنیا میں آنکھیں کھولتا ہے تو اسے مختلف قوموں مختلف تہذیبوں سے واسطہ پڑتا ہے اس کی زندگی ابتلاء آزمائش سے دو چار ہونے لگتی ہے جتنے اسے اپنی لپیٹ میں لے لیتے ہیں موجودہ قول کی ہوس نہ کی اسے ہڑپ کرنے کی خاطر اپنا منہ پھیرا دیتی ہے اگر انسان ان چیزوں کے آگے بے بس ہو جائے اثر حاضر کی رنگ رلیوں میں کھو جائے دنیا کی دل پریٹی اور چمک دھمک اس کے خیالات کا شیرہ سا بکھیر دے وہ خود اپنے کو دنیا میں تمدن کا تابے دار بنائے اس سے انسان کو دنیا میں نقصان پہنچے گا اور آخرت میں بھی فبشرہم بعذاب علیم دردناک عذاب میں مبتلا ہونا پڑے گا قیامت کے خوفناک مناظر جب اس کے سامنے آئیں گے تو تمنا کرے گا کہ کاش میں ایک مرتبہ دنیا میں بھیج دیا جاؤں وہاں کی تہذیب و تمدن سے متاثر نہیں ہوگا وقت کی رعنائیاں اور بے بھوکے بے قوت عمل میں اپنا انداز نہیں ہوں گے خدا کی یاد میں زندگی گزاروں گا لمحہ بھر بھی مجھ سے غفلت نہ ہوگی لیکن وہ دوبارہ اس دنیا میں لوٹ کر نہیں آئے گا اس کی تمنا دل ہی دل میں جائے گی وہ کہے گا ربنا اخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل اے ہمارے پروردگار ہمیں یہاں سے نکال دیجئے دوبارہ دنیا میں بھیج کر دے دیجئے تیرے احکام پر عمل کریں گے ایک ایک پر تیری یاد میں لگائیں گے ہم اعمال صالحہ کریں گے برے اعمال سے الگ رہیں گے دوسری جگہ اس کا نقشہ اس طرح کھینچا ہے فَهَلْ لَنَا مِن شُفَعَاءَ فَيَشْفَعُوا لَنَا اَوْ نُرَدُّ فَنَعْمَلْ غَيْرَ الَّذِي كُنَّا نَعْمَلْ انسان قیامت میں التجا کرے گا کیا کوئی ہمارا سفارش ہی نہیں جو سفارش کر کے ہمیں اس دنیا میں بھجوا دے اور ہم وہاں جا کر اچھے اعمال کریں لیکن وہاں کوئی سفارش ہی نہیں ملے گا بڑا عجیب وقت ہوگا ایسا انسان بڑے خسارے اور نقصان میں ہوگا ایک انسان وہ ہے جو وقت کی تہذیب سے متاثر نہیں ہوا جاہلیت کا نقشہ اس کی زندگی میں نہیں ابھرا بیروں کے طریقوں کو اس نے دل میں جگہ نہیں دی وقت کے حالات کو ڈٹ کر مقابلہ کرتا رہا خدا واحد کو اپنا مشکل کشا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے اور آپ کے پیغام و مشن پر پوری طرح عمل پیرا رہا تو وہ انسان کامیاب ہے اسے یہاں بھی سکون کی منزل نصیب ہوگی اور آخرت میں بھی اسے کسی قسم کا خوف و ہراس نہ ہوگا حضرات آج مسلمان ایک دورانے پر کھڑا ہے نشیب و برات سے گزر رہا ہے ماحول کی رنگا رنگی میں بویا ہوا ہے مٹی کا ایک افواہ خدا بنا ہوا ہے دنیا اسے استعمال کر رہی ہے اسے ہر طرح پامال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اس کی بے حسی اور اوسناکی سے فائدہ اٹھا رہی ہے قومیں اسے رہنمائی در سمجھ کر نکلنے کی کوشش کر رہی ہیں اور یہ مسلمان دو راہے پر کھڑا تماشا ہی بنا ہوا ہے سود و ضیاء کے اندیشے سے بے خبر اپنی کشتی حیات کو آگے بڑھا رہا ہے اس کی زندگی جمود و تعطل کی شکار ہے اس کی بات بالکل ٹھیک ہی ہے دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے کھڑا ہے لیکن حضرات صحیح مسلمان وہ ہیں جو تمام باطل خطرات کا سامنا کر کے زندگی کو زندگی بنائے رکھنے کے لیے ہر دم کوشاں رہے کیونکہ زندگی ایک پہم روانی کا نام ہے مسلمان وہی ہے جو اس زندگی سے لڑنے کا طریقہ سیکھے موجوں سے ٹکرانے اور پہاڑوں طوفانوں سے آگے ملانے کی اس میں ہمت پیدا ہو جائے زندگی کی صحیح قدر تلاش کر لے اسے مرنے کا طریقہ اور جینے کا قرینہ آ جائے اسے اپنی تعمیر سماج و معاشرے کی تعمیر کے لیے قربانیاں پیش کرنی چاہیے اسلاف کے کارناموں کو پڑھ کر اس میں حمیت جوش
غیرت اور بے باکی کا اندازہ کرنا چاہیے تب تو مسلمان زندہ قوموں میں شمار ہو سکتا ہے. مسلمان کے اندر اس قسم کی ساری صفات موجود ہیں. یہ رات کے ڈھیر میں دبی ہوئی ایک چنگاری ہے, جب بھی اسے ہوا ملے گی یہ شعلہ جوالا بن کر پورے نیستا کو خاک تر کر دے گا. اقبال مرحوم نے کہا تھا اور پوری ترجمانی کی تھی, تو اسے پیمانۂ امروز و فردا سے نہ ناپ, تو اسے پیمانۂ امروز و فردا سے نہ ناپ, جا بدا پیمن دوا ہردم جواہ زندگی. اپنی دنیا آپ پہ داخل اگر زندوں میں ہے, اپنی دنیا آپ پہ داخل اگر زندوں میں ہے, سر آدم ہے ضمیر خون مکان ہے زندگی. حضرات آج اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے اندر ایسا مسلمان اور ایسا انسان تلاش کریں جس میں زندگی کو زندگی بنانے کی صلاحیت ہو, انسانیت کی زندگی تعمیر کی صلاحیت ہو, دنیا کے جھمیلوں سے ٹکرانے کی صلاحیت ہو. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اور آپ کے پیغام و مشن پر پوری طرح عمل پیرا رہو تو وہ انسان کامیاب ہے اور اسے اپنی تقدیر خود بنانے کی فکر ہو. اوروں کے بنانے سے تقدیر نہیں بنتی, اوروں کے بنانے سے تقدیر نہیں بنتی. ہم جو ہے مسلسل سے تقدیر سواریں گے. جب ہم ایسے مسلمان اور ایسے انسان کی تلاش میں کامیاب ہو جائیں گے تو ہمیں زندگی میں جینے کا سلیقہ آ جائے گا اور ہم خوابوں کی تعبیر بن سکیں گے اور بقا کے دبل میں اعلان کر سکیں گے, خام ہے جب تک ہے مٹی کا ایک انبار تو, خام ہے جب تک ہے مٹی کا ایک انبار تو, پختہ ہو جائے تو میں شمشیر بے زنہار ہوں. دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں وہ حوصلہ اور وجوہات عطا فرمائے کہ ہم زندگی کے تابع نہیں بلکہ زندگی ہمارے تابع ہو اور ہم اسلامی اصول کے مطابق اپنے آپ کو ڈھال سکیں. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ.